बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहज़ाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए खुश आमदीद। अभी मैंने आपको एक ऐसी रिपोर्ट से आगाह करना है जिस रिपोर्ट का आप उन सब तमाम लोगों के लिए जानना बड़ा ज़रूरी है जो मुसलमान हैं और गफलत की नींद सो रहे हैं, जिनको ये मालूम नहीं है कि दुनिया के अंदर मौजूद उनका सबसे बड़ा दुश्मन जो है वो कितने आने वाले सालों की तैयारी कर कर बैठा हुआ है, लेकिन मुसलमान हैं कि वो अपने उस ख्वाब से बेदार होने का नाम ही नहीं ले रहे जिस ख्वाब की कोई ताबीर ही नहीं है। गफलत की भी कोई इंतहा होती है, परेशान होने की और परेशानी लेने की भी कोई इंतहा होती है, लेकिन सवाल पैदा होता है कि मुसलमान ममालिक जो हैं पूरी दुनिया के अंदर वो उनके जो सोचने और परेशान होने के मरकज़ हैं वो इतने गलीज़ हो चुके हैं कि उनको दुश्मन की किसी कार्रवाई से कोई अंदाज़ा नहीं है, कोई बात नहीं है, और परेशानी के आलम जो हैं वो झूठी शोहरत हैं और शबाब हैं, मस्तूरात हैं और पैसा है और न जाने क्या क्या उन लोगों ने अपने गिरद खोल जो है वो बना रखे। तमाम हाल मुसलमान नौजवानों का भी और मुसलमान हुक्मरानों का भी। अभी जो है वो मैंने आपको दो बड़ी अहम खबरें इस वक्त जो है वो बतानी हैं और उनसे आगाह करना है ताकि आप ये जान सकें कि अगर हम इतनी गफलत की नींद सो रहे हैं तो हमारा दुश्मन जो है वो कितने 100 साल आने वाले दौर की प्लानिंग करके बैठा है। शायद कि हम लोगों उससे उस खबर को जानने और सुनने के बाद खुद जो है वो कोमे में चले जाए। एक तो मैंने इस वक्त आपको लिबनान की एक इंटरनेशनली जो सिक्योरिटी फोर्सेस एजेंसी है ISF, उसकी रिपोर्ट से आगाह करना है जिसने इतना बड़ा इंकशाफ आज किया है कि हमने पूरे लिबनान के अंदर जो है वो एक कार्रवाई की, एक पूरा हम लोगों ने नेटवर्क जो है वो बेनकाब किया। 17 जासूसी नेटवर्क्स हमने काबू में लिए हैं जो इसराइल कंट्रोल कर रहा था लिबनान के अंदर। एक तो मैंने आपको ये सारी अंदरूनी कहानी इसकी जो है वो स्टोरी बतानी है। दूसरा जो आज की अपनी इस वीडियो की बड़ी खबर है और बड़ा जो इस वक्त मुजरमाना मुसलमान ममालिक का गफलत वाला जो काम है जिसके ऊपर आपको आगाह करना है, वो एक रिपोर्ट है जिसको आज शाया किया है एम्नेस्टी इंटरनेशनल ह्यूमन्स ऑर्गेनाइजेशन ने। एक पूरी रिसर्च और पूरा आर्टिकल है, एम्नेस्टी इंटरनेशनल की साइट के ऊपर ये आज छपा है। उस आर्टिकल का जो उन लोगों ने हेडलाइन दी वो हेडलाइन थी कि इसराइल की फ़लस्तीनियों के और मुसलमानों के खिलाफ नस्ल परस्ती के ऊपर एक रिपोर्ट। ये जैसे ही शाया होती, तो आपको इससे मैंने आगाह करना है कि इसके अंदर उन्होंने कौन कौन से होलनाक और खौफनाक इंकशाफ किए हैं मुसलमानों के खिलाफ इसराइल के। एक तो आपको ये बताना है, इसके बाद आपको ये बताना है कि जैसे ही रिपोर्ट शाया होती है तो इसराइल से कौन कौन सी जानलेवा और तबाहकुन धमकियां जो है इस ऑर्गेनाइजेशन को मिलना शुरू हो गई हैं, ये आपको एक तफसीली तौर पे मैंने बताना है। बात करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक वाहिद और आसान तरीका है मेरे और आपके साथ के यूँ बने रहने का। और इसी तरीके से हम आप तक मुस्तनद तरीन खबरें बर वक्त पहुँचाते हैं बेहतरीन तफसील और तज्जिए के साथ। अच्छा, सबसे पहले जो है वो मैं आपको लिबनान में होने वाले क्रैकडाउन के हवाले से आगाह कर देता हूँ। एक बहुत बड़ी कार्रवाई जो है लिबनान के वज़ीर दाखिला बस्साम मौलवी की तरफ से ये करवाई गई, कबीना को आगाह किया गया। फिर उन्होंने जो है वो जो लिबनान की अंदरूनी सिक्योरिटी फोर्सेस है ISF, उन्होंने उस कार्रवाई के ऊपर जो है वो एक शानदार ऑपरेशन लॉन्च किया। पूरे मुल्क के अंदर जो है वो जो सारी एक रिपोर्ट थी उसके मुताबिक कार्रवाई की गई और 17 के नज़दीक इसराइली इंटेलिजेंस नेटवर्क्स जो हैं वो पकड़े गए हैं जो मुकामी और इलाकाई तौर पर काम करते थे, और इसका मकसद पूरे लिबनान को डिस्टेबलाइज करना था। ये ज़रा जुमले गौर से सुने आप। और ये कह कौन रहा है? ये लिबनान की जो अपनी अंदरूनी इंटेलिजेंस सर्विसेज है, सिक्योरिटी फोर्सेस का जो इदारा है ISF, उसकी रिपोर्ट है। और हम जो हैं वो ये सोचते हैं कि इसराइल तो जो है वो कुछ कर ही नहीं रहा। कल आपको याद है परसों रात को मैंने एक व्लॉग रिकॉर्ड किया था कवैत के हवाले से, जिनकी अपनी एसोसिएटेड प्रेस ऑफ कवैत के ऊपर ये आर्टिकल छपा था कि फ़लस्तीनी अगर मर रहे हैं तो ठीक मर रहे हैं, इसराइलियों के साथ भी तो गलत हो रहा है। आप समझ सकते हैं कि मुसलमान ये बयान दे रहे हैं कि इसराइल जो है वो मजलूम है,
یعنی ہم خود جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ اسرائیل کو تسلیم کر لیا جائے، پورا عرب تسلیم کر لے. یہ کویت کے ایسوسیٹڈ پریس کے اوپر خبر چھپی. اور اسرائیل کے جو 17 ایجنسی نیٹ ورکس لبنان کے اندر پکڑے گئے ہیں، جن کا کام یہ تھا کہ پورے لبنان کو ڈی اسٹیبلائز کرنا ہے اور ان کو جو ہے وہ اندرونی بیرونی چیلنجز کے اندر جو ہے وہ رکھنا ہے. تو آپ سوچنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں کہ ایسی کون سی چیز تھی جس نے مجبور کیا اسرائیل کو کہ وہ پورے لبنان کو جو ہے وہ ڈی اسٹیبلائز کرتے. اچھا، اس کے بعد یہ تو ایک چیز جو ہے وہ آپ کے سامنے آئی. اس کے بعد دوسری چیز جو بڑی خبر آج کی ہے وہ ایمنسٹی انٹرنیشنل کی جو رپورٹ ہے اس کے میں آپ کو چیدہ پوائنٹس کچھ بتا دیتا ہوں. یہ پورا آرٹیکل جو ہے وہ آپ لوگ ایمنسٹی انٹرنیشنل کی سائٹ کے اوپر جا کے بھی پڑھ سکتے ہیں. میں اپنی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی اس کا لنک جو ہے وہ رکھ دوں گا. اچھا، ویسے آپ گوگل پہ بھی لکھیں گے تو آپ کی پورا آرٹیکل اور رپورٹ جو ہے وہ مل جائے گی. وہ کہتے ہیں کہ جو اسرائیل کی فلسطینیوں اور مسلمانوں کے خلاف نسل پرستی ہے وہ اتنا بڑا جرم بن گیا ہے کہ اس جرم کے انڈر پورے اسرائیل کا فلسطین کے مسلمانوں اور پوری دنیا کے مسلمانوں کے حوالوں سے یہ بیان بن گیا ہے، یہ پلان بن گیا، یہ ان کا مشن ہے اسرائیلی ریاست کا کہ پوری دنیا کے مسلمانوں کو ہم نے چین سے نہیں رہنے دینا. یہ ان کی ریاست کا اپنا خفیہ مشن ہے. اور اس پورے مشن کے اوپر ان لوگوں نے جو ہے وہ فلسطین کے اندر ہونے والے ظلم کے اوپر جو پوری کہانی لکھی، جو چیزیں کی، اس کے اندر انہوں نے لکھا کہ فلسطینیوں سے زبردستی ان کے گھر چھینے گئے، فلسطینیوں سے جو ہے وہ زبردستی ان کی بستیاں خالی کروائی گئیں. یہودی جو ہیں وہ اپنی زبردستی بستیاں وہاں پر بنا رہے ہیں تاکہ اپنی آبادی کو اور اپنے پورے کنٹرول کو جو ہے وہ ایک جوئش سٹیٹ کے اندر ہم پورا رکھ سکیں. پھر اسرائیلی پرائم منسٹر نفتالی جو تھے ان کے 2019 میں ہونے والے ایک بیان کو بھی اس رپورٹ کے اندر کوٹ کیا گیا. انہوں نے کہا تھا کہ اسرائیل از ناٹ اے اسٹیٹ آف آل اٹس سٹیزنز بٹ رادر دا نیشن اسٹیٹ آف دا جوش پیپل اینڈ اونلی دیم. وہ کہتے ہیں صرف یہ یہودیوں کی ریاست ہے، اس کو تمام لوگوں کے لیے ریاست نہ تصور کیا جائے. پھر اسی طریقے سے انہوں نے جتنے ڈومینیشن پیلسٹینیوں کے حوالے سے آپریشنز تھے اس کے اوپر چیزیں کہیں. اور پوری رپورٹ کے اندر پورے اس جو انہوں نے آرٹیکل چھاپا ہے پورے کے پورے آرٹیکل کے اندر انہوں نے 20 سے زائد پوائنٹس کے اوپر بات کی کہ اسرائیل نے کس طریقے سے فلسطینیوں کو تباہ کیا اور اس ایک پلان کا حصہ جو ہے اب دنیا کے باقی مسلمان ممالک بھی ہیں. آپ جب یہ رپورٹ پڑھیں گے تو آپ خود یہ سوچنے پہ مجبور ہو جائیں گے کہ دشمن کتنے سو سال آگے کی بات سوچ رہا ہے اور ہم جو ہیں تمام دنیا کے مسلم ممالک وہ کس قدر غفلت کی نیند سو رہے ہیں. اچھا، اب جیسے ہی یہ آرٹیکل چھپتا ہے اب اس کے اوپر جو ہے وہ ٹائمز آف اسرائیل کے اوپر اسرائیلی جو ڈیفنس اینالسٹ اور جرنلسٹ اور تجزیہ کار ہیں ان کے ریاکشنز آنا شروع ہو جاتے ہیں. اور وہ جو ایمنسٹی انٹرنیشنل کے ہیڈ ہیں، ہیڈ آف NGO، انہوں نے آج ایک بیان دیا کہ مجھے جو ہے وہ مختلف اسرائیلی لوگوں سے تھریٹ مل رہا ہے، اسٹیٹ لیول کا تھریٹ مل رہا ہے اور مجھے یہ کہا جا رہا ہے کہ اس آرٹیکل کو ودرا کر لیا جائے، نہیں تو اس کے انتظام، اس کے جو نتائج ہوں گے اور اس کے جو انجام ہوں گے ان سے آپ واقف نہیں ہیں کہ کس قدر خطرناک صورتحال آپ کے لیے پیدا کی جا سکتی ہے. یہ ہیڈ آف NGO کا بیان خود آج چھپا ہے. یعنی آپ سوچیں کہ ایک تو جو پہلے ان کے ظلم و ستم پوری دنیا کے اندر مسلمانوں کے خلاف ہے، ایک تو وہ ایک طرف ہے، پھر اس کے اوپر جو یہ مسلمان ممالک کو کہتے ہیں جی فریڈم آف سپیچ اور یہ سارے معاملات، تو اب کسی نے اگر یہ کام کیا ہے تو اب اس کو جو ہے وہ اسٹیٹ لیول کی دھمکیاں بھی ملنا شروع ہو گئی ہیں کہ اس آرٹیکل کو ودرا کر لیا جائے ورنہ ہم آپ کا انجام ایسا کریں گے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکیں گے. میرا خیال ہے کہ اتنی تفصیل کافی ہے یہ بتانے اور سمجھانے کے لیے کہ ہم لوگ اپنی پریپریشنز کو ایک نظر سے دیکھیں اور جو ہمارے خلاف دشمن خوبصورتی کے ساتھ پریپریشنز اور سائلنٹلی جو پریپریشنز کر رہا ہے اس کے بارے میں سوچیں، ورنہ آنے والی نسلیں جو ہیں وہ ہمیں تو گالیاں دیں گے ہی، ساتھ ہی ساتھ پورے کے اسٹیٹس جو ہیں ان کو بھی گالیاں بکیں گے کہ ہم کن غفلت میں سوئے ہوئے لوگوں کے ہاں پیدا ہوئے. ان تمام تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا. آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، کیونکہ یہ بڑی ہمت اور دلیری کی بات ہوتی ہے کہ آپ یہ تمام باتیں اتنے ننگے طریقے سے آپ لوگوں تک ہم رکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.